السلام علیکم، صراط مستقیم چینل میں خوش آمدید۔ میری اس ویڈیو کو لائک کرے گا اور اپنے دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کرے گا۔ انجاز بینک بنگلہ دیش کے لیے 22.25، پاکستان کے لیے 42.16، انڈیا کے لیے 18.19 اور نیپال کے لیے 29.36۔ فوری بینک بنگلہ دیش کے لیے 22.30، پاکستان کے لیے 42.25، انڈیا کے لیے 18.27 اور نیپال کے لیے 29.43۔ ٹیلی منی بنگلہ دیش کے لیے 22.28، پاکستان کے لیے 42.17، انڈیا کے لیے 18.17، نیپال کے لیے 29.37۔ این سی بی کوئک پے بنگلہ دیش کے لیے 21.96، پاکستان کے لیے 41.65، انڈیا کے لیے 18.03 اور نیپال کے لیے 28.76۔ تحویل الراجی بنگلہ دیش کے لیے 22.22، پاکستان کے لیے 42.16، انڈیا کے لیے 18.20 اور نیپال کے لیے 29.29۔ ایکسپریس منی بنگلہ دیش کے لیے 22.24، پاکستان کے لیے 42.16 اور انڈیا کے لیے 18.21 اور نیپال کے لیے 29.27۔ ویسٹرن یونین بنگلہ دیش کے لیے 22.28، پاکستان کے لیے 42.14، انڈیا کے لیے 18.30 اور نیپال کے لیے 29.29۔ منی گرام بنگلہ دیش کے لیے 22.21، پاکستان کے لیے 42.17، انڈیا کے لیے 18.23 اور نیپال کے لیے 29.25۔ ارسال سروس بنگلہ دیش کے لیے 22.20، پاکستان کے لیے 42.20 اور انڈیا کے لیے 18.24 کا ریال ریٹ دے رہے ہیں۔ میری اس ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولے گا، اپنے دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کرے گا۔ السلام علیکم۔